खबर शामिल करते हैं रावलपिंडी से। रीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक अटक महताब मुनीर खान से मौलिक नशा आइस तैयार करने वाली फैक्ट्री पर छापा। गैर मुल्की अफगान बाशिंदे समेत बैन अल-अक़वामी ड्रग माफिया के 2 अरकान गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज। अटक में कानून नाफिज करने वाले इदारे बेखबर रहे, जिस पर एंटी नारकोटिक्स फोर्स रावलपिंडी इंटेलिजेंस को खुफिया कार्रवाई करनी पड़ी। एंटी नारकोटिक्स फोर्स रावलपिंडी इंटेलिजेंस ने मॉडल पुलिस स्टेशन अटक सिटी की हदूद में वाक़िया खान चौक के करीब घर के अंदर बनाई गई मंशियात तैयार करने वाली फैक्ट्री पर छापा मार कर मुल्ज़िमान, जिन्होंने अपने तहखाने से आइस तैयार करने वाली फैक्ट्री बनाकर मंशियात का कारोबार धड़ल्ले से कर रखे थे। छापे के दौरान मुल्ज़िमान से 17 किलो 760 ग्राम आइस और 530 ग्राम हेरोइन बरामद हुई। गैर मुल्की अफगान बाशिंदे परवेज़ खान और इस्लामाबाद का रिहायशी आदिल फरीद को गिरफ्तार करके मुल्ज़िमान के खिलाफ इंसदाद मंशियात एक्ट के तहत थाना एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने मुकदमा दर्ज कर दिया, जबकि मज़ीद तहकीकात में इंकशाफ हुआ कि मुल्ज़िमान अरसे से नई नस्ल को मंशियात का आदी बनाने में मसरूफ़ थे, जिसमें मुकामी कानून नाफिज करने वाले इदारे खबर रहे, जिस पर रावलपिंडी नारकोटिक्स इंटेलिजेंस को खुफिया कार्रवाई करना पड़ी है। जहलम से डॉक्टर ताहिर महमूद मिन्हास की रिपोर्ट के मुताबिक जहलम में ड्रग कंट्रोलर नसीर अहमद रिश्वत लेते हुए महकमा एंटी करप्शन ने रंगे हाथों पकड़ लिया और उनका पीए प्राइवेट मुलाजिम भी गिरफ्तार। महकमे में काली भीड़ों ने डॉक्टरों की नींदें हराम कर दी। जो डॉक्टर मंथली दे दें वो कुछ भी बेच सकता है। एक और खबर है रावलपिंडी से। रीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक एसपी हेडक्वार्टर्स तारिक महबूब ने सीपीओ ऑफिस में खुली कचहरी का इनेकाद किया। खुली कचहरी में आने वाले 34 शहरियों की शिकायत सुनकर मुतलका अफसरान को अहकाम जारी किए और मार्क करदा दरख्वास्तों पर दिए गए टाइम फ्रेम में कानूनी कार्रवाई करके रिपोर्ट करने की हिदायत दी। खबर शामिल करते हैं बलूचिस्तान से। खुरम शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक मौसम गर्मा की पहली बारिश किसी के लिए रहमत तो किसी के लिए जहमत। गुज़श्ता रात सिब्बी के इलाका 7 मरहला में तेज़ आंधी और बारिश के बायस मकान की छत गिर गई। मकान की छत गिरने के बाद 4 बच्चों और ख़वातीन समेत 5 अफराद शदीद ज़ख्मी हुए। 7 मरहला के इलाके में छत गिरने की इत्तला मिलते ही डिप्टी कमिश्नर मंसूर अली काजी की खसूसी हिदायत पर एमरजेंसी नाफिज करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर सना महजबी अपने लेबस फोर्स के जवानों और सालदार अब्दुल मालिक बंगलासई लेबस फोर्स के हमरा मौके पर पहुंच गई। फौरी इक़दामात उठाते हुए ज़ख्मियों को साहिबान वेलफेयर ट्रस्ट की एम्बुलेंस के ज़रिए ज़ख्मी होने वाले अफराद को सिविल हस्पताल सिब्बी मुंतकिल कर दिया। एमएस सिविल हस्पताल सिब्बी रफ़ीक मस्तूई का कहना है कि ज़ख्मी होने वाले 5 अफराद में से खातून की हालत तशवीशनाक है, जिसको तिब्बी इमदाद देने के बाद कोयटा के लिए रेफ़र किया जाएगा। खबर है सांगड़ से। जावेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला सांगड़ तहसील संझोरो 22 चक्की बूढ़े बच्चे नौजवानों ने अपने कारोबारी मराकज़ बंद करके भारत में रंडी औरत और कुत्ते मुदी ने अपनी गंदी ज़ुबान से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। भारत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी की गई, उसके खिलाफ आज सुबह 9 बजे 22 चक बाबा जमील शाह के मज़ार से निकाली गई रैली की क़यादत मौलाना हसरत, मौलाना फैसल, मौलाना नज़र हुसैन, मौलाना अफजल, मौलाना अब्दुल हमीद और मदीना मस्जिद की पेश इमाम शामिल थे। रैली बाबा जमील शाह से शुरू हुई और मेन रोड से होती हुई दमशाख पर आकर मौलाना हजरात ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वालों को ये बावर करवा दिया कि नबी की आन पे हमारी जान भी कुर्बान है। हम इस मोदी कुत्ते को ये आज पैगाम देते हैं, आज से तेरे खिलाफ ऐलान जंग है। आखिर में चक 22 के रोड में चौक पर मोदी के पुतले नजर आतिश किए गए। तमाम आशिकान रसूल की रैली में कसीर तादाद में शिरकत हुई। हाल में डीपीओ राना शेख महमूद की खसूसी हिदायत पर आबादी प्रोग्राम के सिलसिले में चर्च हाई मसीही इबादत गाहों पर ज़िले भर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िले भर के चर्च हाई पर 200 से ज़ायद अफसरान मुलाजमान पुलिस ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। उसके अलावा अलर्ट पुलिस कमांडोज डॉल्फिन स्पॉट आबादी प्रोग्राम्स के इर्द गिर्द एरियाज और गलियों में गश्त करना है। इबादती प्रोग्राम में शामिल होने वाले हर शख्स गाड़ी, मोटरसाइकिल वगैरह को मुकम्मल चेकिंग के बाद आने दिया जा रहा है। अलावा अजीज चेकिंग के लिए अहम पॉइंट्स पर वॉक थ्रो गेट और मेटल डिटेक्टर का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। इबादत गाहों में औरतों की शिरकत के हवाले से लेडीज़ पुलिस की ड्यूटी भी लगाई गई। चर्च और मसीही इबादत गाहों पर पार्किंग का मुनासिब इंतज़ाम किया गया। डीपीओ टोबा राना शेख महमूद ने SHOs और सर्कल अफसरान को लगाई गई ड्यूटी को चेक करने, ड्यूटी बारे ब्रीफ करने और मुलाजमीन पुलिस को अलर्ट होकर ड्यूटी सर अंजाम देने की हिदायत दी।
ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق انجمن غلامان اہل بیت علیہ السلام رجسٹرڈ کے زیر اہتمام جامعہ مسجد علی ابن البیع طالب لال مسجد محلہ خواجگان میں ولادت حضرت مولا امام علی رضا علیہ السلام کے سلسلے میں محفل مشاعرے کا انعقاد کیا گیا، جس میں ضلع ناروال کے شعراء کرام منقبت خان میں کرنل طاہر وحید، سرور ارمان، عاصم حبیب، شیخ شاہد رشید قاری، ارشد اویسی بارگاہ مولا امام علی رضا علیہ السلام کی خدمت میں ہدیہ عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ اس موقع پر بین المذاہب کو مد نظر رکھتے ہوئے اہل اسلام کے تمام مکاتب فکر کے افراد نے شرکت کی۔ آنے والے معزز حاضرین کو گلدستے اور ہار پہنائے گئے۔ محفل پاک کے اختتام پر انجمن غلامان اہل بیت علیہ السلام کے روح رواں رفاقت علی پاشا سرکار کار اور شیخ محمد حسنین رضا سماجی شخصیت نے آنے والے ہر حاضرین کا دل کی تہہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا۔ خبر ہے کنکوٹ سے، پی ٹی آئی ٹکٹ سے بلدیاتی الیکشن، وارڈ نمبر 14 میں کھڑے ہونے والے باصلاحیت نوجوان احسان ملک کی اپنے وارڈ میں گھر گھر جا کر ورک جاری، محلہ مکینوں کی طرف سے حمایت کا اعلان۔ محلہ مکینوں کا کہنا تھا کہ پچھلے 25 سال سے پیپلز پارٹی کے امیدوار ووٹ لے کر ظاہر ہی نہیں ہوتے اور نہ ہی محلے کے کام کرتے ہیں۔ اس بار آپ جیسے نوجوان ظالموں کے سامنے الیکشن میں اٹھے ہیں، انشاءاللہ سارا محلہ احسان ملک کو سپورٹ کرے گا۔ ایک اور خبر ہے پیر محل سے، جہاں گرمی کی شدت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے گناہوں کی معافی کے لیے علماء کرام کی جانب سے نماز استسقاء کا اہتمام کیا گیا۔ رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل سمیت دیگر علاقوں میں بارش نہ ہونے کی وجہ سے اہلیان پیر محل کی جانب سے ریلوے گراؤنڈ میں نماز استسقاء ادا کی گئی۔ علماء کرام نے پاکستان کی سالمیت اور باران رحمت کے نزول کے لیے دعا کی۔ اس موقع پر OIC مسلم ممالک کے لیڈران خصوصاً پاکستان کے لیڈران سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے، ان کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے، ان کے مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے۔ ہمیں اپنے جان مال بچوں ہر چیز سے بڑھ کر حضور اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس عزیز ہے، اور جو لوگ ایسے ہتھ کنڈوں سے باز نہیں آتے تو تمام مسلم ممالک کو جہاد کا اعلان کرنا چاہیے۔ خبر ہے شیخو پورہ سے، ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ رانا شکیل اسلم کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو سرما تیمور اور CEO ضلع کونسل احسن عنایت سندھو نے بارش کے بعد شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سرما تیمور نے CEO ضلع کونسل احسن عنایت سندھو کے ہمراہ بارش کے بعد نکاسی آب کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ میونسپل کارپوریشن کے عملے کو ہدایت کی کہ وہ شاہراہوں اور گلیوں سے نکاسی آب کو فوری مکمل بنائیں تاکہ شہریوں کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو سرما تیمور کا اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر شہریوں کی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے بارش کے موسم میں بھی میونسپل کارپوریشن کا عملہ فرائض سر انجام دے رہا ہے۔ ایک اور خبر ہے شیخو پورہ سے، انصاف ویلفیئر ونگ کے سابق سٹی صدر میاں افضال حیدر نے کہا کہ PTI کے دور حکومت میں کی گئی تاریخ ساز اصلاحات کو سبوتاژ کر کے امپورٹڈ حکمرانوں نے غریب عوام کا حاصل ریلیف سے محروم کر دیا۔ حالیہ بجٹ قوم کو مزید بوجھ اور مشکلات میں ڈالے گا۔ امپورٹڈ حکمرانوں کی عوامی مسائل کے حل کے لیے دلچسپی نہیں۔ PTI نے اپنے دور حکومت میں نوجوانوں کو آسان شرائط پر قرض فراہم کیے، جس سے روزگار کے موقع پیدا ہوئے، معاشی ترقی کی نئی راہیں کھلیں، طلباء کو وظائف دینے سمیت تعلیمی اخراجات میں کمی لائی گئی۔ یوٹیلیٹی سٹورز کے تحت عوام کو سستی اشیاء خرد و نوش فراہم کی گئیں۔ مویشی پال اسکیم کے ذریعے دیہات کی عوام کو اپنے پاؤں پر کھڑا کیا گیا۔ PTI نے اپنے دور حکومت میں جتنے بجٹ پیش کیے سبھی عوام کی فلاح و بہبود اور ترقی خوشحالی کا زینہ ثابت ہوئے، جبکہ موجودہ بجٹ کسی لحاظ سے عام آدمی کے ریلیف کا باعث نہیں بن سکتا۔ یہ اشرفیہ کا بجٹ انہی کے مفاد کی خاطر مرتب کیا گیا۔ ایک اور خبر ہے شیخو پورہ سے، پاکستان تحریک انصاف کے ڈسٹرکٹ سیکرٹری گڈ گورننس خان عبدالمناف خان ایڈوکیٹ نے وفاقی حکومت کے حالیہ بجٹ کو عوام دشمن قرار دیتے ہوئے ناقابل عمل قرار دیا۔ کہا کہ مہنگائی میں اضافے پر مبنی وفاقی حکومت کا حالیہ بجٹ غربت کی شرح میں اضافے کا سبب بنے گا۔ اس بجٹ میں عام آدمی کے لیے کوئی ریلیف نہیں، نہ ہی غربت میں کمی کے لیے کوئی سود مند اسکیم متعارف کروائی۔ اشرفیہ کا تیار کردہ بجٹ اشرفیہ اور حواریوں کو ہی فقط فائدے دے گا۔ حکمرانوں نے ظالمانہ بجٹ پیش کر کے عوامی دشمنی کا ثبوت دیا۔ PTI کے دور حکومت میں کی گئی تاریخ ساز اصلاحات کو سبوتاژ کر کے امپورٹڈ حکمرانوں نے غریب عوام کو حاصل ریلیف سے محروم کر دیا۔ حالیہ بجٹ کو مزید بوجھ اور مشکلات میں ڈالے گا۔ خبر ہے شیخو پورہ سے، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ذیلی صدر خرم منور منچ نے کہا کہ مسلمانوں کی نا اتفاقیوں اور دین اسلام سے دوری کے باعث مصیبتیں اور پریشانیاں نازل ہو رہی ہیں۔ انڈیا کی جانب سے کشمیریوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے کے بعد اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کے واقعات سامنے آ رہے ہیں۔
جس پر مسلمہ امہ کو مربوط لائحہ عمل مرتب کرنا ہوگا۔ ہندوستان کا مکمل بائیکاٹ کیا اور سفیر واپس بھیج کر سخت پیغام دیا جانا چاہیے تاکہ دوبارہ کوئی بدبخت گستاخی کی جرأت نہ کر سکے۔ دنیا بھر میں مقیم 2 ارب مسلمانوں کو اکٹھے ہو کر اسلام کا پرچم بلند کرنا ہوگا۔ اسی سے ہم دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو سکیں گے۔ یہود و انصار اور کفار مسلمانوں کو کمزور کرنے کے ساتھ ساتھ امام الانبیاء رحمۃ للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کر کے مسلمانوں کی غیرت ایمانی کو للکار رہے ہیں، ان کا پوری امت مسلمہ کو متحد ہو کر مقابلہ کرنا ہوگا۔